شک میں نہ پڑے، جس چیز کا یقین ہو اس پر کام کریں. ہر شک اور شبہ میں شیطان ڈالتا ہے، اس لیے اس بات کا یقین رکھیں کہ چھینٹے نہیں پڑے ہیں تو نہیں پڑے. ہاں، اور اگر یقین ہے کہ چھینٹے پڑے ہیں تو اگر اتنے باریک چھینٹے ہیں کہ جس کا پتہ نہ چلے تو یہ معاف ہوتے ہیں، لیکن اگر زیادہ ہیں جس سے کپڑا ناپاک سمجھ میں آ رہا ہے، گیلا ہو گیا ہے، تو پھر اس کو دھونا ضروری ہے.